شہداد پور میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مذہبی جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ شہر بھر میں درجنوں عید میلاد النبی کے جلوس نکالے گئے۔ ملک کے دیگر شہروں کی طرح شہداد پور میں بھی عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلوس نکالے جانے کا سلسلہ جاری رہا۔ اسٹیشن چوک سے علماء دین، سیاسی، سماجی اور سول سوسائٹی کی قیادت میں جلوس نکالے گئے۔ اس موقع پر علماء دین، اہل سنت جماعت کے معروف قادری مولوی اللہ وسائیوں نے آپ کی زندگی پر روشنی ڈالی۔ وہ مصطفیٰ کریم سے وفا کرو گے، مصطفیٰ کریم تمہارا حدار نہیں رکھے گا، تمہیں تمہارا حدار واپس دے گا، اور تم وفا نہیں بھی کرو گے تب بھی مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا شفاعتی لأہل القبائل من امتی، کہ میری شفاعت تو ہے ہی میری امت کے گناہ گاروں کے لیے، لیکن دوستو مصطفیٰ کریم تو کہیں میری امت کے گناہ گاروں کے لیے میری شفاعت ہے، لیکن میں اور آپ کبھی مصطفیٰ کریم کی آنکھوں کو ٹھنڈک نہ پہنچیں تو ہمارے اوپر افسوس نہیں ہے؟ مصطفیٰ کریم نے فرمایا الصلاۃ قرۃ عین، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز ہے، لیکن جب نماز کا وقت ہو تو ہمیں اپنی جوانیوں کی مستیوں میں پورے ہو، کیا منہ دکھائیں گے مصطفیٰ کریم کو؟ مصطفیٰ کریم نے اگر سوال کر لیا کہ میں نے تمہارے لیے اتنے مستے رکھے، پچھلی امتیں گناہ کریں تو ان کے ماتھوں پہ لکھا جائے، تمہارے اوپر تو ایک چیز بھی نہیں تھی، کوئی جواب ہوگا میرے اور آپ کے پاس؟ جلوس میں عاشقان رسول بڑی تعداد میں موجود تھے۔ شہر بھر سے نکالے جانے والے جلوسوں کے رستوں پر مختلف سیاسی پارٹیوں کی جانب سے استقبالیہ کیمپ لگائے گئے، جہاں جلوس کے شرکا پر گل پوشی اور علماء اکرام کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ ضلع بھر میں دعوت اسلامی، جمعیت علماء پاکستان، سنی تحریک اور دیگر کی جانب سے جلوس نکالے گئے۔ جلوس کی سیکورٹی کے لیے انتظامیہ کی جانب سے سخت سیکورٹی کے اقدامات کیے گئے تھے، جس میں پولیس کے ساتھ ساتھ رینجرز اور شہری دفاع کی بڑی تعداد شامل تھی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید عثمان علی، وطن نیوز، شہدادپور۔